بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله कलमाते नूरी से हम सबको नवाजें। तो मैं आपको इल्तिमास करता हूँ, आप अपने बयान से हम सबको नवाजें। नारा तकबीर, नारा तकबीर। بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقض لقضائه سبحان الله والصلاة والسلام على سيد انبيائه وسند اوليائه سبحان واحبابه المعارضين لاعدائه اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله اصطفى ادم ونوحا وآل ابراهيم وآل عمران على العالمين صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلاه وسلاما عليك يا حبيب الله مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان ابانا مولده انت بعنصره يا طيب مبتدا منه ومختتم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اعظم شانہ و اتم برہانہ کی حمد و ثنا حضور قائد المرسلین سید النبیین امام الاولین والآخرین جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحابہ و بارکہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد معزز و محترم حاضرین اہل اسلام اہل سنت و جماعت عاشقان مصطفیٰ مدنی جامع مسجد میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے میلاد پاک کے سلسلہ میں عظیم اجتماع ہے۔ خطیب الاسلام علامہ صاحبزادہ محمد ابو بکر صاحب چشتی دامت برکاتہم العالیہ اپنے منفرد انداز میں حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی تعریف سے آپ کے قلوب اذہان روشن کر رہے تھے، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ مخدوم العلماء والمشائخ حضرت علامہ قبلہ پیر سید معروف حسین شاہ صاحب عارف قادری نوشاہی گنج بخشی ہاشمی دامت برکاتہم القدسیہ اور جانشین نصیر ملت آفتاب گلڑا حضرت علامہ صاحبزادہ پیر غلام نظام الدین صاحب جامی دامت مالیکم زیب سجادہ آستانہ علیہ گلڑا شریف آپ کی زیارت کا ہم شرف حاصل کر رہے ہیں اور آپ کی قیادت و سیادت میں اس اجتماع میں حاضر ہیں۔ میں منتظمین جمیل الحق صاحب اور جامع مسجد کی انتظامیہ
کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے آکر کو اس مجلس میں یاد فرمایا۔ گرامی قدر حضرات، سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پاک کی محفل میں تقریر اور خطاب کا موضوع ہمارے اکابر نے متعین فرما دیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احوال مبارکہ کا اس میں بیان ہوتا ہے، اور نبی پاک کے احوال مبارکہ کا جاننا ہر مسلمان پر فرض عین ہے۔ جس طرح نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ فرض عین ہے، اس طرح ہر مکلف مسلم پر یہ فرض عین ہے کہ نبی پاک کے احوال کو جانے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احوال مبارکہ کے بارے میں اگر کوئی شخص یہ فرق کرے کہ اتنا حصہ شریعت ہے اور یہ بات حضور کی ذاتی بات ہے، ایسا شخص گمراہی کا شکار ہے۔ نبی پاک کی ذات بھی شریعت ہے۔ بعض لوگ اس پر بہت گھنٹوں صرف کرتے ہیں کہ ہمیں اس سے کام ہے جو کچھ حضور نے ہمیں حکم فرمایا، جو کچھ ہمیں کرنا ہے۔ یہ آپ گھنٹوں بیٹھ کر اتنی اتنی کانفرنسوں میں جو حضور کے ذاتی حسن و جمال کو بیان کرتے ہو، تو اس میں ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں وہ ضابطہ بتائیں جو سرکار نے ہمیں عطا فرمایا۔ شریعت ہی اساس ہے، اصل ہے، بنیاد ہے۔ سیرت یا ذاتی حالات نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے، اس کے بارے میں اکثر جو آپ لوگ بیان کرتے ہو، اس کی وجہ کیا ہے؟ میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کروں گا کہ قرآن مقدس میں ہزاروں آیات ہیں اور احکام کی آیتیں صرف 500 ہیں۔ پورا قرآن مقدس 30 پارے قرآن میں احکام، اوامر اور نواہی صرف 500 ہیں، 500 آیتیں ہیں، اور 6166 آیات میں احکام نہیں ہیں۔ میں پوچھتا ہوں، قرآن کا اگر 6 حصے قرآن سمجھا جاتا ہے تو 5 حصے قرآن میں کیا بیان ہوا ہے جبکہ احکام نہیں ہیں؟ اگر احکام شریعت کے بنا کسی چیز کو بیان کرنا شریعت نہیں ہے، تو پھر قرآن پاک کیا بیان کرتا ہے؟ 500 آیتیں وہ ہیں جن میں ہمیں کچھ کرنے یا نہ کرنے کا حکم ہے، باقی آیتوں میں ہزاروں آیتیں ہیں، ان میں کرنے نہ کرنے کا کوئی حکم نہیں ہے۔ اس میں قصے ہیں، قصے ہیں، مثالیں ہیں، حکایتیں ہیں، ادائیں ہیں، خاندانوں کی تاریخ ہے۔ اور ہمیں کیا لینا خاندانوں سے؟ لوگ کہتے ہیں خاندان سے کیا لیتے ہو، ان کے باپ دادا کے ذکر کے کیا لیتے ہو، بات وہ کرو جو ہمیں کرنا ہے۔ میں نے کہا 500 آیتوں کے بعد قرآن اگر صرف 500 آیتوں کا ہو جاتا تو حافظوں کو کتنی آسانی ہوتی، آپ کو کتنی آسانی ہوتی، تراویح میں کتنا حصہ آتا روزانہ پڑھنے کا۔ ہزاروں آیات میں کیا چیز بیان ہوئی؟ مولانا روم رحمتہ اللہ علیہ سے جب یہ پوچھا گیا تو آپ فرماتے ہیں چیز قرآن حال ہائے انبیاء۔ اگر مجھ سے پوچھتی ہو کہ قرآن کیا ہے، تو قرآن تو انبیاء کی صورتوں کا بیان ہے، انبیاء کے احوال کا بیان ہے۔ اور ماہ یعنی بحر پاک کبریا، قرآن کیا ہے؟ سورہ یوسف ہے، سورہ یوسف پوری کی پوری پڑھ جائیے، اس میں کتنے احکام ہیں، حال ہیں ذاتی۔ اور پھر اندازہ کیجئے کہ ایک عورت جو شغف رکھتی ہے حضرت یوسف علیہ السلام سے اور محبت کرتی ہے، یہ کوئی موضوع قرآن کا ہو سکتا ہے؟ لیکن نبی سے کوئی شغف رکھے تو وہ شغف بھی پاک ہوتا ہے۔ ابھی حضرت فرما رہے تھے نا کہ بندے ذکر کرنے والے بھی پاک ہوتے ہیں۔ یعنی مخصوص لفظوں میں اگر میں آپ کو سمجھانا چاہوں تو کوئی لو سٹوری بیان کرنا قرآن کا موضوع ہے؟ یہ قرآن کا موضوع ہے؟ لیکن ایک عورت اگر اللہ کے نبی سے محبت رکھتی ہے تو اللہ کو اتنی پسند ہے کہ تو نے چاہا تو میرے محبوب کو چاہا، تو نے کریم کو چاہا، چل تیرے لیے بھی پوری صورت نازل کرتے ہیں۔ اب اندازہ کیجئے، اس میں ہر قسم کی بات ہے۔ اس محبت میں صرف نفل پڑھنے کی باتیں نہیں ہیں جی، سحری کو جاگنے کی باتیں نہیں ہیں جی، اس میں قد شغف حبا ان اللہ فی دلال مبین کی بات ہے،
قدت قمیصہ من دبر والف یا سیدہ الالباب کی بات ہے, یہ ناہموار بات ہے, یہ بظاہر ناہموار بات ہے, یعنی یہ قصے بیان کرنا آسان نہیں ہے. قرآن وہ بھی کر گیا, قرآن رب کا کلام ہے, رب کے کلام میں تو کوئی بات اگر بظاہر سیرت میں ناہموار آئی, کیوں؟ اس میں نبی کے لیے ناہموار نہیں, کیونکہ نبی کی سیرت تو ہموار ہے, نبی تو صاحب عفت ہے, اس نے ارادہ غلط بھی کر لیا تو اتنی عظمت پائی کہ غلط ارادہ بھی قرآن نے بیان کر دیا. اب آپ کو سمجھ آئی کہ میرے حکم سننے کا نام قرآن نہیں ہے, میرا حکم سننے کا نام شریعت نہیں ہے, نبیوں کے ذاتی احوال بیان کرنا یہ قرآن کا موضوع بھی ہے اور ہر سنی کا موضوع بھی ہے. تو جو خدا کا موضوع ہو سکتا ہے بات کرنے کا, وہ بندوں کا کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہم کتنے بڑے ہیں, کہتے ہیں ہم بڑے عالم ہیں, ہم اس قسم کی بات نہیں کرتے, ہم بڑی عالمی ایشو ہوتے ہیں جن پر بات کرتے. میں نے کہا عالم بنایا کس نے؟ جو باتیں رب العالمین بیان کر سکتا ہے وہ ایک بزا میں خیش جو عالم ہے وہ کیوں نہیں بیان کر سکتا؟ وہ تو ایک ذرہ ہے, کتنا علم ہوگا اس کے پاس. کہتے جی ہمارے موضوعات بڑے بلند ہیں, ہم عالمی ایشو پر بات کرتے ہیں. عالمی ایشو یہی ہے کہ عفت ماب ہونا چاہیے بندے کو, بندے کو پاک ہونا چاہیے, گناہ پر قدرت کے باوجود بندے کو پاک ہونا چاہیے. اس سے بڑا عالمی ایشو کیا ہے؟ بندے کی نظر پاک ہونی چاہیے, بندے کا دل پاک ہونا چاہیے. جو سیکھنا چاہے, جو سیکھنا چاہے وہ عورت حسین و جمیل بھی ہو اور صاحب حیثیت بھی ہو اور حملہ بھی وہ کر رہی ہو, اللہ کا نبی پھر بھی پاک رہے, اس سے بڑا سبق کیا ہو سکتا ہے؟ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ 6000 آیتوں میں کیا ہے, اس میں قصے ہیں, اس میں مثالیں ہیں. سورہ یوسف بھی ہے, سورہ یونس بھی ہے, سورہ ابراہیم بھی ہے, سورہ محمد بھی ہے. آج کل عنوانات سے ڈرتے ہیں, عنوان اللہ کا ہونا چاہیے, مسجد اللہ کے لیے ہیں. تو میں کہتا ہوں کلام اللہ سے بڑھ کر اللہ کی کیا چیز ہے جو خدا کی ذاتی صفت ہے؟ مسجد خدا کی ذاتی صفت تو نہیں ہے نا. للہ ہے مساجد, کلام اللہ وہ صفت ذاتی ہے. تو صفت ذاتی کے اوپر سورہ محمد کا بورڈ لگ سکتا ہے, تو مسجدوں میں اور سورہ محمد کے مطابق ذکر کیوں نہیں ہو سکتا؟ دیکھو نا, کلام اللہ تو خاص خدا کی شے ہے, صفت ذاتی ہے, غیر مخلوق ہے, خدا کی تصنیف نہیں ہے. کلام نفسی حادث نہیں ہے, قدیم ہے. کلام نفسی رب کا کلام ہے اور تصنیف نہیں, حادث نہیں. جب سے رب ہے تب سے کلام ہے, تخلیق نہیں فرمایا, تصنیف نہیں فرمایا. اپنی صفت ہے کلام جس کو اپنے حبیب پر نازل فرما دیا صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بھی کمال ہے حضور کا کہ صفت باری تعالی حضور پہ نازل ہوئی, کلام اللہ حضور پہ نازل ہوا, اللہ کا کلام حضور پہ نازل ہوا. اور اسی کلام کے لیے کہا گیا اگر یہ پہاڑوں پر نازل ہوتا تو آپ دیکھتے کہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے, پہاڑ اس کا تحمل نہ کر سکتے. مگر نبی علیہ السلام نے کیا تحمل کیا کہ صورتوں کی صورتیں نازل ہو گئی, اللہ کے حبیب اپنی جگہ سے حرکت بھی نہیں فرماتے اور تبسم فرماتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کلام کے ساتھ تحمل کیسے کر لیا؟ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام لباس بشریت میں ہیں, مگر حقیقت کے اعتبار سے انوار ذات سے مجلہ ہیں, انوار ذات سے مجلہ ہیں. اسی لیے لوگوں نے کہا قرآن اگر دفاتن نازل ہوتا, ایک اپنے عالم مجھے اگلے دن بات کر رہے تھے, کہتے ہیں لو ان اللہ حاضر قرآن سے ایک یہ بھی مفہوم ہے کہ دفاتن نازل ہوتا یعنی یک بارگی, تو پھر پہاڑ نہ اٹھا سکتے. میں نے کہا یہ کیا بات آپ کر رہے ہیں, کہا فلاں مفسر نے لکھی ہے. میں نے کہا مفسر نے لکھی ہو پھر بھی کوئی بات نہیں ہے. کہتے کیوں؟ میں نے کہا اس لیے کہ یک بارگی کی کیا بات ہوئی, لما تجلّا ربہ للجبل, جب ایک تجلی نازل ہوئی تھی تو کیا تحمل کر گیا تھا؟ یہ کیا نکتہ نکال رہے ہیں آپ کے, سارا قرآن اگر یک بارگی نازل ہوتا تو حضور بھی نہ اٹھا سکتے, فلاں مفسر نے کہا. میں نے کہا مفسر اقوال مرجوحہ بھی نقل کرتے ہیں, مگر کوئی ہوش سے بات کرو, جب ایک تجلی متوجہ ہوئی تو پہاڑ نہ اٹھا سکا.
پہاڑ کو یہ طاقت نہیں کہ وہ ایک آیت کا تحمل بھی کر سکے کلام الہی کا. یہ سینہ ہے جناب محمد رسول اللہ کا کہ 30 پارے قرآن کا تحمل فرمایا اور تبسم کی کیفیت میں تحمل فرماتے ہیں. اور تحمل کی کیا کیفیت ہے کہ قرب خاص میں حضرت جبریل امین علیہ السلام قاصد ہیں اور سفیر ہیں, رسول ہیں, قرآن لانے والے ہیں, لیکن پہلی وحی لے کر, بخاری شریف کے اندر یہ موجود ہے, جب حضرت جبریل امین نبی کریم علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا اقرا, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ما انا بقارئ, میں نہیں پڑھوں گا. حرا کے اندر حضور نے فرمایا میں نہیں پڑھوں گا. آپ نے نبی کریم علیہ السلام کو پکڑا, اخذنی فغتنی, حضور فرماتے ہیں مجھے پکڑا جبریل امین نے علیہ السلام نے اور دونوں ہاتھوں سے اس طرح کنگھی کر کے پوری طاقت سے مجھے دبایا, بھینچا. خیال یہ تھا کہ توجہ کریں, روحانیوں کا ایک طریقہ ہوتا ہے نا کہ کسی بھی بات پر توجہ کرتے ہیں, کبھی بزرگ ہاتھ میں ہاتھ لیتے ہیں توجہ دلاتے ہیں, کبھی صرف آنکھوں سے توجہ دلا دیتے ہیں. تو یہاں پر مفسرین محدثین نے یہ بات بھی لکھی ہے مگر ایک عجب بات لکھی, یہ بات انور شاہ نے بھی لکھی دیوبند کا صدر المدرسین ہے, وہ کہتا ہے حضرت جبریل امین بھی اصل میں توجہ دلانے کے لیے دبا رہے تھے مگر ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ توجہ دینے والے کو توجہ لینے والے سے مرتبے میں بڑا ہونا چاہیے. یوں نہیں کہ ہر ایک پر توجہ ڈالتے پھرو, یہ بھی دیکھو کہ جس پہ توجہ دے رہے ہیں وہ کس شان کا ہے. حضرت جبریل امین توجہ دلا رہے تھے اور حدیث کے لفظ ہیں کہ توجہ دلاتے ہوئے جبریل امین کے پسینے چھوٹ گئے, حضرت جبریل امین کے پسینے آ گئے, آپ کا وجود لرزنے لگا, کانپنے لگا. دوسری مرتبہ بھی اسی طرح, تیسری مرتبہ بھی اسی طرح ہوا, نبی کریم علیہ السلام فرمائے ماں نبی قارن, میں نہیں پڑھوں گا. بعض لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں میں پڑھا ہوا نہیں ہوں, قارئ کا ترجمہ پڑھا ہوا کبھی نہیں ہوتا, قاری کا ترجمہ مکروہ کا کرتے ہیں, یہ غلط ہے, اس تاویل کی ضرورت نہیں ہے. میں پڑھنے والا نہیں, میں نہیں پڑھوں گا, یہ آپ فرما رہے ہیں. اور کیوں فرما رہے ہیں؟ اس لیے فرما رہے ہیں کہ میں پہلے کوئی ویلا تو نہیں بیٹھایا, پہلے بھی مکہ چھڑ کے تھے آیا, کچھ پڑھ نہیں آ پیا. پہلے جو مکہ کو چھوڑ کے آیا ہوں اس خلوت میں تو کچھ پڑھ ہی رہا ہوں نا, پڑھنے ہی تو آیا ہوں کہ تاکہ کوئی مخل بھی نہ ہو میری پڑھائی میں, اس اہتمام کے ساتھ آیا ہوں. آپ 3 مرتبہ حضرت جبریل امین نے توجہ دی, اور اس بات کو مولوی عثمان یار خان نے بخاری کی تفسیر میں, بخاری شریف کی شرح میں, اپنی شرح جو انہوں نے 7 جلدوں میں کی, اس کے اندر بھی اس پوری تقریر کو نقل کیا ہے. ہمارے پاس یہ تقریر اپنے محدثین کی ہے مگر اس نے بھی لفظ بلفظ اس کی تصریح کی ہے. اور بعض محدثین نے یہ کہا کہ تکلیف حضور کو پہنچی, یعنی اس کا فائل کا ترجمہ نہیں, وفول کا ترجمہ کیا بالغ من الجہد کا. علامہ احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا, آپ فرماتے ہیں کہ یہ ترجمہ غلط ہے کہ اگر کوئی کہے کہ حضور کو تکلیف ہوئی کیوں, کہتے ہیں اگر حضور کو تکلیف ہوتی تو پہلی دفعہ ہی پڑھنے لگتے. 3 مرتبہ طاقت اٹھا کر تحمل کر جانا, کیوں کہ جبریل امین کی طاقت کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یوں ہی سی بات ہے کہ کوئی آدمی دبا رہا ہے یا کوئی فرشتہ دبا رہا ہے تو حضور تحمل کر رہے ہیں؟ فرمایا ان کے 600 تو پر ہیں مشرق سے مغرب تک, اور طاقت کی ہے کہ اگر ایک پر لگائیں زمین کو تو الٹ کر رکھ دے, لیکن رب نے فرمایا جبریل دیکھنا دشمنوں کو طاقت دکھاتے ہو, آج ہمارے حبیب کو دکھا رہے. گرامی قدر حضرات, یہ بھی ایک موقع ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقت کا اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طاقت کا, اور پھر اندازہ فرمائیے اس سے بھی آگے بڑھ کر. قرآن کا تحمل کرنا پہلی بات عرض کر رہا تھا, حضرت جبریل امین کی طاقت کا تحمل کرنا یہ دوسری بات عرض کر دی, تیسری بات سن لیں کہ جب قرب خاص میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دیدار فرما رہے ہیں ذات باری تعالیٰ کا, اور یہ ہمارا اہل السنہ کا عقیدہ ہے. آج ٹی ویوں پر بیٹھے ہوئے کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہم تو اس بات کے قائل ہیں کہ قیامت کو بھی کوئی نہ دیکھ سکے گا, کیونکہ اس سے تعین ہوتا ہے. 3 ٹی وی برابر یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ رویت باری تعالیٰ محال ہے,
حالانکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ رؤیت باری تعالیٰ محال نہیں, ہاں احاطہ ناممکن ہے, احاطہ ذات باری تعالیٰ کا محال ہے آج بھی اور قیامت کو بھی, محیط کوئی نظر نہیں ہو سکتی ذات باری تعالیٰ کو, لیکن اس کی مرضی کے مطابق اس کی ذات کا مشاہدہ کر سکتی ہے. اس پر مسلم شریف کی حدیث موجود ہے کہ جب ابو ذر غفاری نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ نے رب کو دیکھا تو نبی پاک نے انکار نہیں فرمایا, فرمایا رائے تو نورن, میں نے اپنے رب کو دیکھا وہ میرا نور ہی نور تھا. حالانکہ اگر یہ بات محالات میں سے ہوتی تو حضور سختی سے منع کرتے, میں کیسے دیکھ سکتا ہوں. حضور کو یہ کہنا چاہیے تھا اگر یہ بات محالات میں سے ہوتی تو نبی پاک ڈانٹ کر فرماتے ہیں کیسے ابو ذر میں کیسے دیکھ سکتا ہوں, اس کو بھی کوئی دیکھ سکتا ہے. لیکن دوسری حدیث پاک کے لفظ ہیں, حضور فرماتے ہیں رائے تو ربی فی احسن صورہ, میں نے اپنے رب کو دیکھا اور عام سا نہیں دیکھا بلکہ پوری طرح جم کر میں نے عین ذات باری تعالیٰ کا مشاہدہ کیا. مسند امام احمد میں حضرت عبداللہ ابن عباس کا مسلک بیان کیا ہے, حضرت امام احمد ابن حنبل نے, آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, آپ کی رویت کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا کہ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کی عین ذات کا مشاہدہ کیا ہے, تو عبداللہ ابن عباس فرماتے تھے را محمد ربہو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا, راہو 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 حتی ماتا. عبداللہ ابن عباس کہتے رہے کہتے رہے کہتے رہے, اسی مسلک پر رہے حتیٰ کہ اسی قول پر آپ کی زندگی ختم ہو گئی. تو عبداللہ ابن عباس کو جانتے ہیں آپ کون ہیں, وہ فقیہ امت بھی ہے, حبر امت بھی ہے, پھر مدینہ العلم کے باپ مولا علی شیر خدا کے وہ مناظر شاگرد ہیں جنہیں مولا علی اپنی جگہ پہ قائم مقام کر کے حروریوں کے ساتھ مناظرے کے لیے بھیجتے رہے. جس کے علم پر مولا علی کو اعتماد ہو اس کی بات پر ہمیں کیوں اعتماد نہ ہو. آپ فرماتے ہیں حدیث پاک سنیے, یعنی پہلا مقام ہے کہ قرآن کا تحمل کرنا, دوسرا مقام ہے جبریل امین کی طاقت کا تحمل کرنا, اور تیسرا مقام اللہ اکبر. آپ فرماتے ہیں کہ قرب خاص میں رب تعالیٰ جل شانہ نے مجھ سے کچھ خاص باتیں پوچھی, میں نے عرض کیا مالک تو ہی جانتا ہے ان کے بارے میں. فرمایا آج کے بعد کچھ نہیں ہوگا جو آپ نہیں جانیں گے. وضع یدہ بین کتفیا فوجدت بردا اناملہا بین صدیا. حضور فرماتے ہیں رب نے اپنی قدرت کا ہاتھ میرے دو شانوں کے درمیان رکھا, اور محبت سے کہہ لیجئے سبحان اللہ, شاید اس ہاتھ کو آپ محسوس نہیں کر رہے, ماں بو رہے ہیں, مستغرق ہو رہے ہیں, قدرت نے اپنا ہاتھ میرے دونوں شانوں کے درمیان رکھا. سبحان اللہ, میں پوچھتا ہوں دونوں شانوں کے درمیان کیوں رکھا, یہاں کیوں نہیں رکھا. سبحان اللہ, کہتے ہیں نا کسی کی پشت پناہ یہ ہوتی ہے کہ ہاتھ پشت پہ ہوتا ہے, یہ کہتے ہیں نا. وہ بندہ تو پورا جی یہ پر ہوتی کنڈی تے ہاتھ بڑا بڑا ہے جی, ہمارے پنجاب میں کہتے ہیں نا وہ دن تو موقع لینا سی ایسا پر ہوتی کنڈی تے ہاتھ بڑا ہے. میں کہتا ہوں مکڑا مکانا جی تو مک لو, اے نبی پاک محمد رسول اللہ وہ نے جنہ دی کنڈی تے رب دا ہاتھ ہے. اب اپنے آپ سے خود ہی مکتے پھر والا کہتے مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے, یا رسول اللہ نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تھے. کیوں نہیں مٹے گا, اس لیے کہ ہاتھ کس کا ہے پشت کے اوپر. حضور فرماتے ہیں وضع یدہ بین کتفیا, میرے دونوں شانوں کے درمیان قدرت نے اپنا ہاتھ رکھا, میں نے انگلیوں کی ٹھنڈک کو اپنے سینے کے اندر محسوس کیا. میرا ہاتھ ایسے ہی نہیں تھا, انگلیوں بھی باقاعدہ محسوس کی گئی. ما یلیق بشانہ کیسی تھی, یہ وہی جانتے ہیں. ہم تو اس کو بیان کر سکتے ہیں, صرف بیان کر رہے ہیں, لیکن لفظ ہیں تب بیان کر رہے ہیں, ورنہ کسی کی ضرورت نہیں ایسی بات کہنا اپنی مرضی سے. میں نے انگلیوں کی ٹھنڈک کو اپنے سینے میں محسوس کیا, اور اس کا اثر کیا ہوا, علم تو ما فی السماوات و ما فی الارض,
اس کی ڈنڈک کو میں نے محسوس کیا، زمین و آسمان کا ذرہ ذرہ مجھ پہ روشن ہو گیا۔ اب یہاں علامہ بدر الدین عینی صاحب امدۃ القاری کا ایک جملہ پیش کرنا چاہتا ہوں، تحمل انوار ذات باری تعالیٰ کا، نبی پاک علیہ السلام کا تحمل دیکھو۔ وہ فرماتے ہیں جب ایک تجلی طور کو اڑا سکتی ہے تو ید قدرت حضور کے کاندھوں پر آیا اور آپ ٹھنڈک محسوس کر رہے ہیں، اور ادھر قرآن میں یہ موجود ہے کہ طور کو آگ لگ گئی تھی، طور جل گیا تھا، اور اگر تجلی جلانے والی ہوتی تو یہاں ٹھنڈک کیوں پڑی؟ تجلی اگر اسی کی ہے تو ادھر آگ لگاتی ہے تو ادھر بھی تو اسے آگ لگانی چاہیے تھی، گرم کرنا چاہیے تھا، ادھر ٹھنڈک ہو رہی ہے ادھر آگ لگ رہی ہے۔ یہ کیا فرق ہے بھائی؟ آگ لگانے والی چیز ہے تو کپڑے کو بھی آگ لگاتی ہے، لکڑی کو بھی آگ لگاتی ہے۔ اگر تجلی ذات آگ لگانے والی ہی ہے تو پھر جو طور کو آگ لگاتی ہے وہ جسم محمدی پر ٹھنڈک کیوں؟ اس پر علامہ علی نے وہ جملہ لکھا جو حاصل ہے ہمارے ایمان کا۔ آپ فرماتے ہیں طور خاک تھا، تحمل نہ کر سکا، جسم محمدی انوار ذات کا مصدر تھا، لہذا جو نور آیا وہ بھی خدا کا، جو اٹھا رہا ہے وہ بھی خدا کا نور۔ گرامی قدر حضرات، اس سے آگے بڑھیے، پہلا مرحلہ میں نے اختصار سے آپ کے سامنے ایک ترتیب سے پیش کر دیا کہ حضور کیسے ہیں، آپ کی طاقت کیسی ہے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے۔ آگے دیکھیے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اعزاز یہ ہے کہ صرف آپ کو ہی با کمال نہیں فرمایا گیا، آپ کے کمال کو اصل و فرع میں بھی وہ کمال منتقل کیا گیا۔ اسی لیے حضور فرماتے بعثت من خیر قرون بنی آدم قرنن فقرنن، آپ فرماتے آدم علیہ السلام سے لے کر میرے ابا حضرت عبداللہ تک تمام زمانوں میں زمانے کے جو سب سے بہترین لوگ تھے میرا نور رب نے ان کے پاس رکھا۔ محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ اب میں ان لوگوں کا جائزہ پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے جو نبی کریم کے آبا و اجداد کے سامنے نا ہموار باتیں کرتے ہیں، ان کے لیے میں پوچھتا ہوں تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ میں جو حدیث پڑھ رہا ہوں یہ تو بخاری شریف میں موجود ہے، حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، اس کے مقابل حدیث لاؤ کہ جس میں کبھی آیا ہو کہ میرا نور مشرکوں کے پاس بھی رہا، یا یہ اللہ کا کرم ہے مجھے مشرکوں سے بھی ایمان والا نکال لیا، اس مضمون کی کوئی حدیث لا کر دکھاؤ یا قرآن کی آیت دکھاؤ۔ نبی پاک فرماتے ہیں سب سے خیر لوگوں کے پاس میرا نور رہا، اور مشرک کبھی خیر نہیں ہوتا۔ یہ میرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا استدلال ہے، پورا رسالہ لکھا آپ نے اس پر۔ آپ فرماتے ہیں مشرک کبھی خیر نہیں ہوتا، کیوں؟ کہ مشرک سے تو غلام مومن بہتر ہے، والا عبد مومن خیر من مشرک۔ غلام مومن ہو تو مشرک آزاد، چاہے نواب ہو رئیس ہو، اس سے بھی غلام مومن بہتر ہے، کیونکہ بہتری کا دار و مدار ایمان پر ہے، بہتری کا دار و مدار نہ نسل پر ہے، نہ وطن پر ہے، اور نہ علم پر ہے، اور نہ ہی کسی اور صفت پر ہے، اس کا اصل دار و مدار ایمان پر ہے۔ ایک طرف افلاطون ہو اور دوسری طرف بالکل مجہول بندہ ہو لیکن ہو مومن، وہ افلاطون سے بہتر ہے، اس لیے کہ بندے کی اصل قیمت خیریت کی اور خیر ہونے کی اور بہتر ہونے کی وہ تقویٰ ہے، وہ ایمان ہے، تقوی سے بھی پہلے ایمان ہے، کیونکہ تقوی ہے درجات ایمان کا نام، تقوی ہے درجات اعمال صالحہ کا نام، لیکن ایمان اس بنیاد کا نام ہے جو بندے کی اصل کو پاک کر دیتا ہے۔ اس پر غور فرمائیے، کلمہ کی توحید کی تصدیق وہ نور ہے جو بندے کی اصل کو پاک کر دیتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے حضرت ابو سعید خدری سے فرمایا تھا، آپ نے فرمایا ابو سعید السلام علیکم، آپ بھاگ گئے، تھوڑی دیر کے بعد آئے اور نہائے ہوئے تھے، بالوں سے زلفوں سے پانی بہہ رہا تھا، کہا وعلیکم السلام یا رسول اللہ، فرمایا بڑی دیر سے سلام کا جواب دیا، کہا جی میں نہانے والا تھا، میں اس حال میں نہیں تھا کہ آپ کو سلام کا جواب عرض کروں۔ فرمایا دو باتیں ہیں، ایک تو تیرے اندر ایمان ہے اور دوسرا میں تمہیں دیکھ رہا تھا۔
سلام دے دے جواب دیتے تو کوئی حرج بھی نہیں تھا. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ارشاد صاحب ارشاد الساری امام کسطلانی فرماتے ہیں, مطلب کیا فرمایا, کلمے نے تجھے دھو دیا, پاک کر دیا, دوسرا جس پہ میری نظر ہو اس کو پلیتی کچھ نہیں کہتی. جب میں تمہیں دیکھ رہا تھا, جواب دیتے عرض کی یا رسول اللہ میں نے مناسب نہ سمجھا, میں نے سمجھا کہ میں نہ دھو کر آؤں پھر سلام عرض کروں, جواب دوں میں. بات سمجھ آئی آپ کو کہ کلمہ وہ چیز ہے تو عید سب سے پہلے جو خیر بنا دیتی ہے, شرک نجاست ہے اور ایمان طہارت ہے, اور اس کی طہارت زائل نہیں ہوتی جس کے دل میں توحید کا نور ہوتا ہے اور جس پر محمد عربی کی نظر ہو جاتی ہے. گرامی قدر حضرات اس پر توجہ رہے کہ جن کی نظر صرف ہو جائے تو پاک ہو جائے بندہ, کہیے سبحان اللہ. وہ جن کے پاس رہیں, جن کی پشت میں ہوں, جن کے ماتھے میں ہوں, اور جن ماؤں کے پیٹ میں ہوں. اسی لیے اس حدیث پاک کو متعدد محدثین نے نقل کیا, آپ فرماتے ہیں اسلاب طیبہ اور ارحام طاہرہ کے بنا رب نے مجھے کہیں نہیں رکھا. اسلاب بھی پاک, پشتے بھی پاک, اور رحم بھی پاک. آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عبداللہ تک, اور حضرت مائی حوا سے لے کر سیدہ آمنہ تک, میری مائیں بھی پاک ہیں, میرے باپ بھی پاک ہیں. یہ ہے اصل حضور کی, کیونکہ باپ دادا اصل ہوتے ہیں. باپ دادا اصل, جن کو آپ روٹس کہتے ہیں نا, جڑے, وہ جڑ ہوتی ہے. تو نبی پاک ایسے پاک ہیں جن کی جڑیں بھی رب نے پاک کی, اور اتنی دور تک کسی کو علم بھی نہیں. اب جتنی دنیا کے بڑے بڑے ماہر انصاب ہوں یا نصاب ہوں, وہ کوئی جانتا ہے کہ آدم علیہ السلام تک میرا کیا حال ہے؟ حضور جانتے ہیں, حضور کو یہ بھی علم ہے. دیکھو کتنی لمبی تاریخ, حالانکہ نبی پاک نے اپنا شجرہ مبارک حضرت آدم علیہ السلام تک بیان نہیں کیا, حضرت عدنان تک کیا ہے, 21 پشت تک. کیوں؟ فرمایا تمہیں مصیبت ہو جائے گی یاد کرنے کی, ورنہ جاننے کا یہ حال ہے کہ آپ جانتے تھے. آپ کو پتا ہے کہ 21 پشت تک جو آپ نے اپنا شجرہ بیان کیا مسلم شریف میں موجود ہے. وہ شجرہ کیوں بیان کیا؟ جب پورا نہیں کرنا تھا, 21 پشت تک کرنا, تو کیا کیوں؟ محدثین نے اس پر بھی کلام کیا, بھائی جب آپ پورا بیان نہیں کرنا تھا تو 21 پشت تک کیوں کیا؟ اس پر اعلیٰ حضرت نے جو مسئلہ افادہ فرمایا ہے وہ آپ نوٹ فرمائیں اور اپنے دلوں کو متوجہ کریں اس پر. آپ فرماتے ہیں اس لیے کہ حضور نے فرمایا جس کے باپ دادا کافر ہوں وہ اپنے آپ کو ان سے منسوب نہ کرے, اور اگر کوئی تین باپ یعنی باپ دادا پردادا کافر کی طرف خود کو فخر سے منسوب کرتا ہے تو وہ چوتھا آپ کافر ہوگا.